जो तुम नहीं जानते थे वो सिखाता है तुम्हें। कुरान का ये मुआज़ा है। हज़रत उमर कहा करते थे कि ए उमर तू क्या था, तू एक बकरियां चराने वाला इंसान था। एक औरत की बकरियां चराते थे और मुट्ठी भर खजूरें आखिर में उनको उजरत के तौर पे मिलती थी। और आज उमर तेरा क्या मुकाम है। आप देखिए कि जब ये इस्लाम आया था मक्का में तो बद्दू थे वहाँ के लोग, और किस तरह से इस कुरान ने उनको किस किस मुकाम पे पहुँचा दिया कि वो सहाबा बन गए, वो कामयाब तरीन इंसान दुनिया के हो गए। आज तक उनकी मिसाल बनती है। और आगे अल्लाह सुब्हाना ताला कह रहे हैं, ये बहुत खूबसूरत आयत है, आयत नंबर 152, फ़ज़्कुरूनी, बस ज़िक्र करो मेरा। ये अमर का सीगा है। इसमें कहते हैं कि अल्लाह सुब्हाना ताला एक हुक्म दे रहे हैं, जैसे फ़ज़्कुरूनी तो याद करो मुझे, अज़्कुरुकुम मैं तुम्हें याद करूँगा। इतना खूबसूरत ये लिख के अपने फ्रिज पे लगा दे बड़ा बड़ा था कि भूले नहीं। क्योंकि अल्लाह सुब्हाना ताला क्या अपना, देखिए खाकी एक इंसान, मिट्टी का बना हुआ इंसान, अल्लाह सुब्हाना ताला अपने साथ उसका ताल्लुक़ जोड़ रहे हैं कि तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूँगा। एक हदीस कुदसी है, हदीस कुदसी उसको कहते हैं जिसमें अल्लाह सुब्हाना ताला के लफ्ज़ होते हैं कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह सुब्हाना ताला फरमाते हैं, जो मुझे अपने दिल में याद करता है मैं भी उसे अपने दिल में याद करता हूँ। जो मुझे किसी महफ़िल में याद करता है मैं उसे उसकी ज़्यादा अच्छी महफ़िल यानी फ़रिश्तों की महफ़िल में उसको याद करता हूँ। देखिए सुभान अल्लाह, अल्लाह सुब्हाना ताला हमें याद कर रहे हैं। अब देखिए इस वक़्त हम क्या कर रहे हैं, हम फ़ज़्कुरूनी कर रहे हैं ना, अल्लाह अकबर, फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरुकुम कि मैं तुम्हें याद करूँगा। तो इस वक़्त अल्लाह सुब्हाना ताला हमें याद कर रहे हैं। जो दुआएं दिल में है मांग लीजिए। देखिए अल्लाह सुब्हाना ताला कहते हैं दुनिया में कुछ फरिश्ते सिर्फ़ इसलिए अल्लाह सुब्हाना ताला ने भेजे हैं जो ऐसी महफ़िलें ढूंढते हैं जहाँ पे अल्लाह सुब्हाना ताला की बात होती है, जहाँ पे अल्लाह ताला का कलाम बयान किया जाता है, जहाँ पे हदीस बयान की जा रही होती है। तो वहाँ पे वो फरिश्ते आके सारे जमा हो जाते हैं और वो कितार दर कितार आसमान दुनिया तक चले जाते हैं। और वो जो लोग वहाँ पे उस महफ़िल में होते हैं उनके लिए मग़फ़िरत की दुआएं करते हैं। फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरुकुम। अल्लाह सुब्हाना ताला ने कोई छोटा मुकाम नहीं रखा। मोमिन का मुकाम देखिए, अल्लाह सुब्हाना ताला कहते हैं कि जो आलिम है ना, जो स्टूडेंट हैं और जो पढ़ा रहे हैं, अल्लाह का इल्म है ना दोनों तरफ, अगर वो उनको मौत आ जाती है उसी दौरान में तो वो शहादत का दर्जा पा जाते हैं। अल्लाह की याद से गफलत क्या होती है कि कुफर के दर्जे पे ले जाती है। अब आगे देखिए अल्लाह सुब्हाना ताला कह रहे हैं वशकुरू ली, और मेरा शुक्र अदा करो, वला और ना तकफुरून, और तुम सब मेरी नाशुक्री ना करो। शुक्र क्या है? शुक्र के देखिए 3 दर्जे हैं। एक वो शुक्र है जो हम दिल में अदा करते हैं, उसका दूसरा लेवल ये आता है कि हम ज़ुबान से अल्लाह सुब्हाना ताला का शुक्र अदा करते हैं, और तीसरा दर्जा उसका ये आ जाता है कि हम अपने जवारे से अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। जवारे क्या है? जैसे हमारे हाथ है, हमारे पाँव हैं, आँखें हैं, कान हैं, हम जो अल्लाह सुब्हाना ताला जवारे हैं हमारे, उनके साथ अल्लाह का शुक्र अदा करना। अब हमारे पाँव से कैसे शुक्र अदा करें कि हम उन रास्तों पे चलें जो अल्लाह सुब्हाना ताला के रास्ते हैं। आँख से कैसे शुक्र अदा करें कि हम वो चीज़ें ना देखें जो अल्लाह ताला ने मना की हैं। हमारे हाथ कैसे शुक्र अदा करें कि अल्लाह सुब्हाना ताला के रास्ते में किसी की मदद करने के लिए उठें। आप दुआ किया करें कि अल्लाह सुब्हाना ताला जो जो नेमतें आपने हमें दी हैं हमें उसका शुक्र अदा करने वाला बना दे। हम नमाज के बाद भी तो दुआ मांगते हैं ना, अल्लाहुम्मा इन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्न इबादतिक। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया था कि कभी भी हर नमाज के बाद ये 3 दफ़ा ज़रूर पढ़ा करो। अल्लाह सुब्हाना ताला हमें शुक्र करने वाला बना दे, क्योंकि आगे वो कह रहे हैं वला तकफुरून, और तुम ना शुक्री ना करो, ये काफिरों के दर्जे, कुफर के दर्जे में आ जाता है। और अगली आयत में अल्लाह सुब्हाना ताला कह रहे हैं या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो, आमनु जो ईमान लाए हो। देखिए कितनी खूबसूरत बात है, आमनु, ये आपको और मुझे अल्लाह सुब्हाना ताला कह रहे हैं। जहाँ भी आमनु का लफ्ज़ आता है आगे ऊपर अपना नाम छोटा सा लिख लिया करें, क्योंकि ये पुकार अल्लाह सुब्हाना ताला की सिर्फ मुसलमान के लिए है जो ईमान लेके आए हैं। इस्ताईनो, तुम सब मदद तलब करो, बिस सब्री, सब्र से, वस्सलात, और नमाज के साथ। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, मअस साबिरीन, अल्लाह सुब्हाना ताला सब्र करने वालों के साथ है।
کتنی خوبصورت بات ہے یہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جو لوگ مدد طلب کرتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے صبر کے ساتھ اور نماز کے ساتھ، اللہ ان کے ساتھ ہو جاتا ہے۔ اب صبر کا دیکھیں کیا صبر ہم نے کرنا ہے۔ ہمارے پاس صبر کا ہم سوچتے ہیں کہ اگر کسی پہ اللہ نہ کرے کسی کے گھر میں کوئی فوت ہو گیا تو اس وقت اس نے صبر کیا تو اللہ، وہ صبر کی بات ہوتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کا کہا ہے کہ اس وقت صبر کرو۔ آپ دیکھیں کہ اس میں کوئی خاص لفظ نہیں اللہ نے یوز کیا کہ یہ اتنا بڑا غم ہوگا تو صبر، آف کورس اس کا درجہ بہت بڑا ہوگا، لیکن صبر کس پہ؟ ہم جیسی عورتوں کا صبر کیا ہے کہ اگر ہسبینڈ نے کوئی بات کہہ دی جو ہمیں پسند نہیں، ہم نے صبر کرے، زپ کر لیں، صبر کر لیں، اور پھر پتہ ہے کیا، دل میں مسکرائیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ نے کہا تھا کہ اللہ مع صابرین، آج میں نے ان کو جواب نہیں دیا اس لیے کہ آپ میرے ساتھ آ گئے ہیں۔ اتنی بڑی نعمت مل جاتی ہے ہم لوگوں کو۔ دیکھیں ہم بچوں پہ صبر کرتے ہیں، کئی دفعہ بچے ہمیں کوئی ایسی بات کہہ دیتے ہیں، صبر کر لیا کریں۔ کبھی یہ ہوتا ہے کہ نئی شادی ہوتی ہے، سسرال میں جاتے ہیں، کئی لوگ رشتوں کی سمجھ ابھی نہیں آ رہی ہوتی، نئے ہوتے ہیں، صبر کریں۔ کبھی بہنوں سے ایسی بات ہو جاتی ہے، کبھی دوستوں سے بات ہو جاتی ہے۔ صبر ہر زندگی کے ہر معاملے میں آپ دیکھیں، سب سے بڑی بات ہے۔ دیکھیں اگر آپ دوسرے لیول پہ لے کے جاتے ہیں تو نماز میں اللہ سبحانہ تعالیٰ 5 وقت دن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ صبر کی پریکٹس کراتے ہیں۔ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ کسی ایسے کام میں مصروف ہے کہ آپ کا دل نہیں چاہ رہا اٹھنے کو، لیکن نماز کا وقت آگے آپ اٹھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ نہیں مجھے اب نماز پڑھنی ہے، آپ وہ چھوڑتے ہیں، آپ اس پہ صبر کرتے ہیں نا۔ روزہ کیا ہے؟ پورے کا پورا صبر ہے۔ حج کیا ہے؟ پورے کا پورا صبر ہے۔ زکوٰۃ کیا ہے؟ پورے کا پورا صبر ہے۔ کہ آپ اپنے مال پہ صبر کرتے ہیں نا، وہ مال آپ کا ہے، اب وہ بڑا لگتا ہے کہ میرے پاس اتنے پیسے جمع ہیں، اب ان میں سے مال میں سے زکوٰۃ دینی ہے، تو وہ صبر ہی ہے۔ صبر کو جب آپ پہچانیں گے تو آپ کو اتنا مزہ آئے گا کہ اللہ مع صابرین، کہ اللہ میرے ساتھ ہے۔ دیکھیں جب دعا کرتے ہیں نا، کبھی آپ کو ایسا لگا ہو کہ یہ میری دعا جو ہے یہ پوری نہیں ہو رہی، میں بڑے دن سے دعا مانگ رہی ہوں، تو یہ ایک طریقہ کر کے دیکھیں۔ سب سے پہلے نمبر 1 کہ تھوڑا سا صدقہ، وٹ ایور جو بھی آپ کا دل چاہتا ہے، $1 $2 $5 وٹ ایور جو بھی ہے، پہلے آپ صدقہ دے دیں۔ پھر اس کے بعد کسی چیز پہ صبر کریں کہ کوئی ایک سچویشن ایسی ہے کہ آپ ایک دم سے اس پہ کہتے ہیں کہ نہیں میں نے اس پہ کوئی بات نہیں، ریئیکشن نہیں دینا میں نے کوئی بھی، اور میں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق انہوں نے جو کہا ہے کہ اللہ مع صابرین، اللہ اب میرے ساتھ ہے، ہاتھ اٹھا لیں۔ یا رب العالمین، آپ نے ہی کہا ہے کہ صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ آ جاتا ہے، یا رب العالمین میری یہ دعا قبول کر لیں، اللہ آپ تو میرے پاس ہیں اس وقت، اللہ تو ویسے ہی سب کے پاس ہے، لیکن دیکھیں اس خاص مقام پہ ہر جگہ کی ایک خاص وقت ہوتی ہے، ایک خاص حیثیت ہوتی ہے، تو اس مقام پہ جب آپ دعا مانگیں گے تو اللہ کیوں نہیں سنیں گے؟ مجھے اتنی خوبصورت یہ بات لگتی ہے نا کہ اللہ مع صابرین۔ دیکھیے کہ اب مکہ کا ٹائم یاد کیجیے، کس طرح سے لوگوں نے صبر کیا تھا۔ ہمارے پاس تو کوئی ایسی بات بھی نہیں ہوتی ہے، ہم تو دیکھیں خام خواہ چیزوں پہ اللہ کی رحمت کے اندر ہیں ہم لوگ سارے کے سارے۔ میں کہتی ہوں جس کو صحت مل گئی اس سے بڑی نعمت کیا ہے، الحمدللہ۔ جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ رشتے دے دیے سارے کے سارے، اولاد دے دی، اس کو سارا کچھ ہی مل گیا بیسیکلی۔ ہمیں اپنی نعمتوں کی قدر نہیں ہوتی ہے، ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ قدردان بنا دے۔ اور آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ولا اور نہ تقولو، اب آیت نمبر 154 ہم لوگ کر رہے ہیں کہ ولا اور نہ تقولو، تم سب کہو، لیمن ان کے بارے میں، یقتلو جو قتل کیے گئے، فی سبیل اللہ اللہ کے راہ میں، امواتن مردہ نہ کہو۔ دیکھیں یہ والی آیت جو ہے نا، کیونکہ اس وقت کیا ہوا تھا کہ یہ مکہ میں نے بتایا تھا نا آپ کو کہ مدینہ میں سورۃ بقرہ نازل ہوئی تھی، تو اب کیا ہوا تھا کہ مدینہ میں آتے ہی اتنی جنگیں، سب سے پہلے بدر آ گئی، پھر احد آ گئی، پھر خندق آ گئی، ایک سے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک جنگ سے فارغ ہوتے تھے تو دوسری جنگ کا وقت آ جاتا تھا، پھر کوئی حملہ ہوتا تھا، پھر وہ جنگ کے لیے بھاگتے تھے۔ تو اب لوگوں کا یہ سوال تھا کہ یہ جو لوگ شہید ہو رہے ہیں، جنگوں میں جا رہے ہیں، تو ان کے بارے میں یہ کس جگہ پہ ہیں، یہ کیا کر رہے ہیں؟ تو اس کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ آیت لے کے آتے ہیں کہ نہ کہو ان لوگوں کو جو قتل کیے جاتے ہیں اللہ کے راستے میں، امواتن مردہ، بل
بلکہ احیاء وہ زندہ ہیں، ولیکن لا تشعرون لیکن تم شعور نہیں رکھتے ہو۔ یہ خاص طور پہ یہ جو ولیکن لا تشعرون ہے نا، اس کو آپ انڈر لائن کر لیں۔ ہم اتنی باتیں بناتے ہیں اپنے پاس سے، اچھا وہ تو قبر میں زندہ ہوں گے، وہ تو ہمیں جواب دے رہے ہوں گے، وہ یہ کر رہے ہوں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ نہ، تم بالکل اس کا شعور نہیں رکھتے ہو۔